أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين صدق الله العظيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وقال الله تبارك وتعالى قد أفلح المؤمنون صدق الله المولان العظيم Respected brothers, sisters listening at home, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today's gathering is an important event that we learn from the life and times and achievements and guidance and instructions from one of the most pious individuals that has set foot on the soils of UK. His works, his achievements, today manifest itself in the numerous writings that he has produced. The numerous students, some of whom are present today here, all of whom have benefited firsthand
from his nurturing, from his spiritual guidance, from his tutelage, and from his instructive directives. Some of whom have gone on to establish their own centers of learning, fully imbibed and imbued, filled with what the responsibilities of a conscious citizen is in the UK. Of course, I refer to Hadhrat Aqdas Molana Muhammad Yusuf Motala Sahib, Rahmatullahi alayh, Nawwarallahu marqadahu, barrada madja'ahu, wa'alallahu maratibahu. And of course, alongside Hazrat's students, in the gathering are also those whom I cannot and should not forget, are those in Masjid-e Zakariyya who received Hazrat when he first came to the UK. Those of whom who saw and worked closely with Hazrat. Hanif Mama is sat here, Hanif Mama Amlasa. Adam Mama Rokar is sat there. And others who worked closely to establish not only Zakariyya Masjid, but also other centers, masjids in Bolton. And they also have a lot of history. And it should be our task to learn that history, take that history, not only of Zakariyya Masjid, not only about Hazrat, about how Islam spread in Bolton and the UK. May Allah Rabbul Alameen give them all a long life. But I fear if we don't take that history and Allah calls them to Him, we may lose that forever. It is highly important for the young generation to understand the sacrifices, understand the efforts, both physical effort, mental effort, spiritual effort, material effort that has gone into ensuring that our madrasas are available for our kids to learn. We have a short program until Maghrib. The Maghrib may be slightly delayed. And we have a host of speakers, all of whom deserve to have their ample time. But today's gathering is about people sharing their memories and lessons, perhaps personal or generic, with the life and times of achievement of Hazrat Shaykh, Hazrat Aqdas Moulana Yusuf Motala Sahib. We also have present, like our Imam Sahib announced, Shaykh Riyadh al-Haq was a very close friend of mine, and who has traveled all the way from Leicester, and Shaykh also has a close affiliation with this masjid, and has attended here in the month of Ramadan, and we've all benefited from his words of wisdom. So first and foremost, I call upon my dear friend and colleague, Hazrat Aqdas Moulana Muhammad Adam Sahib, who shared many moments with Hazrat at home and in travel. Moulana. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihi al-kareem amma ba'd. Muhtaram, mu'azzaz ulama'i ikram, mehmanan-i-izam, maaye aur behne, jo dooro-daraz aur qareeb se samaat farma rahe hain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. جیسے حضرت مولانا محمود صاحب نے فرمایا آج کا یہ اجلاس یہ تقریب ایک مناسبت سے ہے زبدۃ العارفین سید المحدثین امام المخلصین سیدی و مرشدی و مربی استاذ الاساتذہ حضرت اقدس حضرت مولانا محمد یوسف مطالع نور اللہ مرکدہ رحمت اللہ علیہ رحمت واسع وبرد مزجعہ کی مناسبت سے ہیں. حدیث پاک کے اندر
ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کی روایت ہے جس کی تخریج امام ابو داود اور امام ترمذی نے کی ہے کہ اذکروا محاسن موتاکم کہ جو تمہارے درمیان سے اس دار فانی سے رحلت اور کوچ کر جائے دار آخرت کی طرف تو اس کے جو محاسن ہو اس کی جو خوبیاں ہو اس کی جو نیک اعمال ہو اس کو آپس میں یاد کیا کرو اس حدیث پر عمل کرتے ہوئے اس اجلاس کا مضمون اور ٹاپک اور سبجیکٹ یہی ہے حضرت اقدس حضرت مولانا فاروق صاحب میرے استاذ محترم نے بڑے شفقتوں سے اور محبتوں سے مجھے فرمایا کہ اگر دو چار باتیں تم بھی کہہ دو گے تو مہربانی ہوگی تو اس حکم کی تعمیل کرتے ہوئے اسی طرح ہمارے دوست حضرت مولانا محمود صاحب نے بھی یہی خواہش کی تو آپ کے سامنے میں چند منٹوں کے لیے لمحوں کے لیے بیٹھا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ صحیح باتیں کہنے کی توفیق عطا فرمائے حضرت رحمت اللہ علیہ کا خاص کر کے بولتن اور بولتن میں زکریا مسجد کے ساتھ ایک خصوصی تعلق اور نسبت ہے بلکہ گہرا تعلق ہے صرف تعلق اور نسبت نہیں ہے بلکہ تاریخ وابستہ ہے اور یہ نسبت اور یہ تعلق حضرت کی برکت سے زکریا مسجد اور زکریا مسجد کے مصلیان کی نسبت براہ راست دربار رسالت صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچتی ہے جیسے حضرت مولانا محمود صاحب نے تمہید میں فرمایا کہ تاریخ کو جاننا بہت ضروری ہے ہماری تاریخ 7 سال تک 60 ایئرز تک جاتی ہے ارلی مائیگریشن سب کانٹیننٹ سے ہندوستان بنگلہ دیش اور پاکستان سے جو مہاجر آئے ہمارے آبا وہ لیٹ 1950s اور ارلی 60s میں آئے حضرت والی صاحب اور اسی طرح ہمارے حنیف ماما مجھے بتا رہے تھے کہ 1963 کے اندر سب سے پہلی میٹنگ 8 Oak Street جو بولتن کے مسلمان ہیں باشندے ہیں رہنے والے ان کو معلوم ہے کہ ڈین روڈ کے پیچھے اوک اسٹریٹ تھی اور اس وقت فیملیز بہت کم تھی لیکن یہ مسلمان 20, 25, 30, 40, 50 مرد ہجرت کر کے اس ملک میں آئے اور اس شہر میں بسے 1963 کے اندر سب سے پہلی میٹنگ ہوئی اور 19 افراد ڈفرنٹ ایتھنیسٹی انڈیا پاکستان بنگلہ دیش کے اور مختلف مکتبہ فکر کے ہمارے بریلوی بھائی دوسرے بھی حضرات سب اس مجلس میں اس میٹنگ میں موجود تھے اور اس وقت کوئی جگہ متعین نماز مدرسے کے لیے نہیں تھی اور اس وقت انہوں نے یہ کمیٹی بنائی 19 افراد کی اور اسلامک کلچر سینٹر کے نام سے ایک تنظیم قائم کی اور اس وقت ہمارے سابق امام حضرت مولانا رشید صاحب سیٹ اور ہمارے صدر اس مسجد کے حافظ ادریس صاحب کے والد محترم رحمت اللہ علیہ حاجی علی بھائی سیٹ رحمت اللہ علیہ کے گھر میں سب سے پہلا مکتب قائم ہوا اس وقت مولانا ناخودہ صاحب رحمت اللہ علیہ افریقہ سے تشریف لائے تھے پریسٹن میں مقیم تھے ان کو یہاں بچوں کو پڑھانے کے لیے لایا گیا 1 pound تنخواہ تھی ان کی 1963 والد صاحب اور حنیف ماما بتاتے ہیں کہ شلنگ کے چندے کے لیے مسلمان جو اس وقت 40-50 بسے تھے تو یہیں دین داربی بڑی روڈ اور بلیک بن روڈ کے ایریا میں تھے اور وہاں سے وہ چندہ کر کے وہ جو مکتب مرحوم علی بھائی کے گھر کے اندر قائم کیا تھا کچھ بچے پڑھتے تھے اس کو انہوں نے شروع کیا
1963 سے لے کر تقریباً 67 تک اسی طرح نظام چلتا رہا مختلف جگہوں کے اندر کرائے کے اوپر جمعے کے لیے عید کے لیے جو ہے جگہ لیتے رہے اور وہاں اپنی جمعہ اور عید کی نمازیں ادا کرتے رہے 67 کے اندر غالباً سب سے پہلی جگہ نماز کے لیے خریدی گئی وہ والٹر اسٹریٹ کے اوپر جو ابھی کیوبیک اسٹریٹ ہے اس کے اوپر ایک اسٹریٹ تھی جو ابھی ایزابیل ہے اس کے پیچھے تو وہاں سب سے پہلا مکان خریدا گیا بہت مشکلات پیش آئے بہرحال وہاں انہوں نے نماز شروع کی سال نہیں گزرا تو یہی ہماری جو پرانی زکریہ مسجد ہے وہ 2700 پاؤنڈ کے اندر خریدی گئی اور یہ غالباً شاید یو کے کے اندر سب سے پہلا مرکز اور سب سے پہلی مرکزی جگہ کہلاتی ہے اب حضرت کی تشریف آوری ہوتی ہے غالباً 68 کے اندر اور 68/69 کے اندر حضرت جیسے ہی آئے اپنی دینی خدمت امامت کی لائن سے یہیں بولتن زکریہ مسجد سے شروع ہوتی ہے اب یہ مختصر بیک گراؤنڈ میں نے آپ حضرات کے سامنے رکھا تو 73 کے اندر پھر حضرت جو ہے اور اس کے درمیان میں بہت تاریخ ہے میں بیٹھا اپنے والد صاحب کے ساتھ اور حنیف ماما کے ساتھ تو جو آمد و رفت آنا جانا حضرت کا حضرت شیخ قطب الاقطاب حضرت شیخ نور اللہ مرکدہ کے پاس تو بھی ایک مستقل تاریخ ہے اور سوچ سمجھنے کی اور سننے کی باتیں ہیں بہرحال 73 کے اندر پھر حضرت جو ہے دار العلوم خریدا اس کی بھی تاریخ ہے جو بشارتیں اور جو پیشن گوئیاں اور تو وہ جگہ خریدی اور پھر حضرت جو ہے اپنی زندگی کو وہیں پر جو ہے گزار دی اور اپنی زندگی کو فی سبیل اللہ وہیں پر وقف کیا ایک بات کی طرف مجھے اس مختصر وقت کے اندر آپ حضرات کو متوجہ کرنا ہے اور چھوٹا سا ایک بطور تمہید کے کہ حضرت نے جس وقت یہاں مدرسۃ الامام محمد زکریہ رحمۃ اللہ علیہ کیزوک اسٹریٹ بلیک ون روڈ پر خریدا تو ایک چرچ تھا اور وہ پرا جلا ہوا تھا اور تو حضرت نے فرمایا اس حقیر فقیر کو کہ اس کی ترمیم اور جو ہے مرمت کرنی ہے تو کچھ پلان وان بنا کے اس کو جو ہے پھر واپس استعمال میں ہم لے آتے ہیں اس سلسلے میں ہمارے دوست ہے اقبال بھائی بکس فوجدار ان کی آفس پر اسٹرکچرل انجینئر کے ساتھ ایک میٹنگ تھی تو میں وہاں گیا تو کوئی ان کے ساتھ آفس میں تھا تو میں ویٹنگ روم میں انتظار کر رہا تھا کچھ عرصے کے بعد اس آفس میں سے حافظ ادریس صاحب ہمارے سیٹ وہ نکلے کچھ دفاتر کو لے کر اور میں نے پوچھا بے تکلف یہ میرے دوست ہے ہم اثر ہے اسکول ساتھ میں جاتے تھے حفظ کلاس میں ساتھ میں تھے کہ یہ کیا ہے سارے تو کہا کہ یہ زکریہ مسجد کے سب پلانز ہیں جو جس مسجد میں آج ہم بیٹھے ہیں تو یہ پروگرام تو بہت سال ہو گئے ہیں 6-7-8 سال ہو گئے ہیں اس کا جو نقشہ بنا ہوا ہے یہاں تک کہ اسٹرکچرل ڈرائنگز بھی مکمل ہے پرمیشن بھی مل چکا ہے لیکن آپس کا جو ہے قوم میں اختلاف کی وجہ سے یہ کام آگے نہیں بڑھ رہا ہے بس وہیں پہ وہیں رکا ہوا ہے اور پتہ نہیں اور اشد ضرورت ہے قوم کو مسجد کی جو ہے قوم بڑھ رہی ہے وغیرہ بس یہ بات ہوئی اور میں اندر چلا گیا اور پھر اپنا کام کر کے نکل گیا دوسرے دن مجھے حضرت کے پاس جانا تھا اور اسٹرکچرل انجینئر کے ساتھ جو میٹنگ تھی اس کا فیڈ بیک دینا تھا تو اپنا کام کر کے میں نے جرأت کہو ہمت کہو جو کہنا ہو کہو میں نے یہ بات حضرت کے سامنے رکھ دی کہ بھی گزشتہ کل اس طریقے سے حافظ ادریس سے ملاقات ہوئی اور افسوس ظاہر کر رہے تھے کہ بھئی اس طریقے سے یہ کام آگے نہیں بڑھ رہا ہے تو اس کو بڑھانا چاہیے لیکن پتہ نہیں اس کی کیا سبیل اور کیا شکل بن سکتی ہے
تو حضرت نے فرمایا کہ جو فریقین ہیں دو جو جماعتیں آپس میں اختلاف ہے ان کے پاس مجھے لے جاؤ علیحدہ علیحدہ طور پر میں ان کی بات سنتا ہوں میں سننے کے لیے تیار ہوں تو پھر میں نے فوراً فون کیا ایک جماعت کے ساتھی کو کہا کہ بھی اس طریقے سے حضرت آنا چاہتے ہیں اور آپ کی بات سننا چاہتے ہیں اگر تو انہوں نے بھی جو ہے بڑے شوق سے اور کہا کہ بہت اچھا میں ساتھیوں سے بات کرتا ہوں پھر تو سب سے پہلی میٹنگ اس سلسلے میں حضرت خود تشریف لائے ہمارے دوست اور قریبی حاجی اسماعیل بھائی ملو ایلیز میر اسٹریٹ میں وہ ہاں میٹنگ رکھی اور جو اس جماعت کے جو افراد تھے وہ سارے وہاں بیٹھے اور حضرت کے سامنے اپنی باتیں رکھی حضرت نے سنی اطمینان کے ساتھ سن کر حضرت ہم واپس چلے گئے ڈال پھر کہا فرمایا کہ پھر دوسری جماعت سے بھی ہم بات کرتے ہیں وہ جماعت پھر حضرت کے پاس میرے خیال سے جمعہ کا دن تھا صبح کے وقت آئے اور نیچے کے جماعت خانے میں جو اندر کا کمرہ ہے وہاں حضرت ان حضرات کے ساتھ بیٹھے ان کی بات مکمل سنی دونوں فریق کی باتوں کو سن کر حضرت نے کہا ٹھیک ہے انشاءاللہ میں آپ کو بلاتا ہوں ایک دو دن ہوئے اور حضرت کا سفر تھا حرمین شریفین کا حضرت نے مجھے بتایا کہ ان دونوں جماعتوں کو بلا لو اور میرا کل سفر ہے تو صبح اگر فجر کے بعد آ جائے تو اچھا ہوگا اس لیے کہ میرا دوپہر کو نکلنا ہے میں نے فون کیا دونوں جماعتیں بخوشی جو ہے تیار ہو گئے اور صبح فجر کے بعد کتب خانے کے اندر دارل علوم بری میں حضرت کے سامنے آ گئے حضرت کے سامنے دونوں جماعتوں کی باتیں تھیں اور تو پھر حضرت نے کچھ آگے پیچھے نہیں فرمایا بس صرف یہ فرمایا کہ بھائی میں نے تم لوگوں کی باتیں سن لی ہیں دونوں کے عزائم ارادے اچھے ہیں اور دونوں کے پروگرام ایک ہی چیز کا ہے کہ بھائی مسجد تعمیر کرنی ہے لیکن الگ الگ خیالات ہیں تو یہ دونوں آپ لوگوں نے میرے سامنے رکھے ہیں تو اگر آپ کی اجازت ہو تو میں اس کو روز اقدس پر پیش کر دوں اور وہاں سے جو فیصلہ آئے گا وہ فیصلہ پھر مجھے بھی منظور کرنا پڑے گا اور آپ کو بھی منظور کرنا پڑے گا تو سب نے ظاہر ہے اسی وقت قبول کیا کہ حضرت جیسے آپ فرمائیں گے حضرت کا سفر ہوا تو ایک دن نہیں ہوا اور ساتھیوں کا فون آنا شروع ہوا کہ بھائی حضرت کا کوئی فون آیا حضرت سے کوئی اطلاع آئی کوئی خبر آئی دوسرے یا تیسرے دن شاید حضرت نے فون کیا اور فرمایا مجھے کہ یہ فلاں پلان جو ہے وہ پاس ہو گیا ہے اور جو حضرات اس وقت بالمشافہ اور فرسٹ ہینڈ انوالو تھے اس پروجیکٹ میں یہ معمولی پروجیکٹ نہیں تھا 3.5 ملین کا پروجیکٹ تھا آپس کا نزاع اور اختلاف سالوں کا تھا لیکن یقین جانے کہ یہ پروجیکٹ اس اطمینان سکون اور آرام سے ہوا کہ پیسے دین اور داربی سے باہر جا کر چندہ بھی شاید نہیں کرنا پڑا اور پلک جھپک اگر آپ کہے اس طریقے سے یہ مسجد کی تعمیر الحمدللہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مکمل فرما دی اور یہ برکت تھی ہمارے حضرت کی اور یہ تعلق تھا حضرت کا جس کی بنیاد پر میں نے شروع میں کہا کہ بولتن کے اور بالخصوص زکریہ مسجد کے مسلیان اور مسلمانوں کا حضرت کے سبب اور ذریعے سے براہ راست دربار رسالت صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوا ہے حضرت کی زندگی کے کس پہلو پر ہم بات کریں کسی بھی ایک پہلو کو اگر ہم لے لیں تو شاید دن نکل جائے رات چلی جائے وہ پوری نہیں ہو سکتی ہے جلیل القدر علماء میرے اساتذہ اکرام یہاں بیٹھے ہوئے ہیں ان کے سامنے میں لب کشائی کروں تو یہ بے ادبی اور گستاخی ہے صرف ایک دو باتیں آپ حضرات کے سامنے عرض کر کے اپنی بات کو ختم کروں اسی مناسبت سے کہ یہ کوئی اتفاق نہیں تھا کہ اس کا فیصلہ روز اقدس سے ہوا حضرت نے
اپنی زندگی میں جتنے ادارے قائم کیے چھوٹے اور بڑے, اور جن حضرات نے اخلاص کے ساتھ حضرت سے مشورے کیے اپنے اداروں کے لیے, دینی اداروں کے لیے, میں نہیں سمجھتا ہوں کہ کسی بھی ایک ادارے کا ایسا واقعہ, ایسا خواب, ایسی کوئی بشارت نہ ہو جو براہ راست دربار رسالت سے نہ آئی ہو. میں دارل العلوم بری کے سلسلے میں میں نے ٹورنٹو ہی میں حضرت مولانا عبدالرحیم صاحب سے عرض کیا کہ صرف دار العلوم کے سلسلے میں یوم اول سے لے کر ابھی قریب میں حضرت نے خود خواب سنایا, جس وقت پیر صاحب حضرت مولانا طلحہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ بیمار تھے اور بخاری شریف کا ختم رکھا گیا, تو اس وقت ہمارے بھائی ابراہیم بھائی سعید نے خواب دیکھا کہ مشکا شریف کا کلاس روم, درسگاہ اور پورا دار العلوم حضرت سمیت حضرت حدیث کا درس فرما رہے اور جنت کے اندر ہے. یہ کچھ دنوں کی بات ہے. تو پوری زندگی, ہر کروٹ, ہر موڑ, ہر مرحلے, ہر آفت, ہر تکلیف پر رہنمائی براہ راست دربار رسالت صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت کی ہوئی ہے. ایک مرتبہ فجر کے بعد حضرت کو ایئرپورٹ چھوڑنے جا رہا تھا, پتہ نہیں کانٹیکسٹ تو کیا تھا, کیا تھی بات کی, مجھے فرمایا کہ 90% سے اوپر یعنی میجورٹی میں جو فیصلے کرتا ہوں خواب کی بنیاد پر کرتا ہوں. مدینۃ العلوم حضرت مولانا ریاض الحق صاحب مد ذلہ شیخ الحدیث ہے, تو جس وقت مدینۃ العلوم خریدا گیا تو اس وقت ہمارے دوست بھائی محمد علی انہوں نے خواب دیکھا کہ میرے گود میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور بیبی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور بیبی ہے اور میرے گود میں ہے. تو حضرت سے ذکر کیا محمد بھائی محمد علی نے, تو حضرت نے فرمایا کہ بھائی, اور اس وقت جنگل بیابان 20 ایکڑ کی زمین جو ہے ڈر لگتا ہے اور آباد نہیں تھا, کوئی بھی نہیں تھا وہاں, تو کہا آپ جو ہے وہاں چوکی داری کرو, وہاں کا دیکھ بھال خیال رکھو. تو لٹرلسٹ تھے, انہوں نے اپنا بسترا پوٹلا سب کچھ گھر پر, برمنگھم میں رہنے والے ابھی بھی وہیں ہیں برمنگھم میں, چھوڑ کر آ گئے یہاں اکیلے. بہرحال مختصر 6-7-8 سال ہو گئے, آباد ہو گئے, 500 بچیاں وہاں پڑھ رہی ہیں وغیرہ, اور پورا باغ پھلدار پھولدار ہو گیا. تو حضرت نے فرمایا تمہارے خواب کی تعبیر اب ختم ہو گئی, تم گھر واپس چلے جاؤ. کہا کہ کیا, حضرت معبر تھے, یوسف نام جمال بھی ہے جلال بھی ہے, اور حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے تعبیر الرؤیا کے امام تھے, تو یہ ناموں کا اثر حضرت کے نام میں اثر تھا. تو فرمایا جو آپ نے دیکھا کہ جو بچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل میں جو بچہ ہے, یہ مدینۃ العلوم اپنے انفنسی میں تھا. جس طریقے سے بچے کو آپ سنبھالتے ہو, اس طریقے سے آپ نے سنبھالا, اب وقت ختم ہو گیا, آباد ہو گیا, جاؤ. اسی مدینۃ العلوم کے ایک جلسے کے وقت میں بیٹھا ہوا تھا, اور حضرت کے خلیفہ اور مجاز ہے آ کر بیان کرنے لگے کہ حضرت ابھی میں نے خواب دیکھا کہ جہاں مدینۃ العلوم میں ٹینٹ لگتا ہے, لگتا تھا, ابھی تو عمارت تعمیر ہو گیا الحمدللہ, تو جہاں ٹینٹ لگتا تھا بڑا, جس میں 4-5 ہزار آدمی آسانی سے جو ہے اور جلسے کے وقت پورا بھر جاتا تھا, تو جہاں سٹیج لگتا تھا اور حضرت بخاری شریف کا ختم فرماتے تھے, تو بالکل اوپر بالمقابل حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے اور تخت پر ہے, ایک قسم کا عرش ہے, ایک تخت ہے, اور حضرت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نورانیت سے پورا مدینۃ العلوم اور پورا جلسہ منور تھا. اسی طریقے سے مولانا سعید احمد صاحب راندیری مد ذلہ پریسٹن میں ہیں, میرے خیال سے مولانا حضرت مولانا سعید بزرگ صاحب کے نواسے پوتے, انہوں نے خواب دیکھا پریسٹن کی جگہ کی بات کر رہا ہوں جہاں بچیوں کا اسکول اور مدرسہ ہے, دار العلوم ہے, جس وقت وہ جگہ خریدی گئی, تو اس وقت خواب دیکھا انہوں نے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور پوری جگہ منور ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نورانیت سے.
تو محترم دوست اور بزرگو ایسے خواب تو ہم جو ہے سنتے آئے ہیں سنائیں گے لیکن حضرت کی زندگی کا اگر آپ خلاصہ اور نچوڑ نکالنا چاہو میں آپ کو اس بات کو آگے کرتے ہوئے ختم کرتے ہوئے ایک بات کو کہ بھئی یہ تو ایک خوابوں کی بات ہے لیکن زندہ کرامات الاولیاء یحقون تو جینیوری کی بات ہے وہ حضرت کے مجاز اور خلیفہ ہے حیات ہے زندہ ہے وہ مجھے بتا رہے ہیں کہ میں پیدائشی مجھے آسما ہے پیدائشی اور میرے گھر میں میرے ابا کو میرے بھائیوں کو سب کو آسما ہے ان کی عمر تقریباً 42-43 ہے آج اور جنوری کی بات ہے 2019 وہ حیات ہے ان کے ماں باپ حیات ہے ان کے جی پی حیات ہے وہ بتا رہے کہ میں حضرت کے ساتھ ایک مرتبہ جنوری میں سفر کر رہا تھا اور میں بہت پریشان تھا اس لیے کہ یہ جو آسما اٹیکس ہے بہت مجھے پریشان کر رہے ہیں اور جو ہے تکلیف اور جینا مشکل ہو گیا ہے یعنی کچھ کر ہی نہیں سکتا پریشان رہتا ہوں اس کی وجہ سے تو حضرت سے انہوں نے عرض کیا کہ حضرت میں ایک پمپ لیتا تھا اب کتنے عرصے سے میں دو دو پمپ لینا شروع کیا صبح و شام جو ڈاکٹر نے بتایا اس سے بھی میں زیادہ لے رہا ہوں اور بہت پریشان ہوں آپ میرے شفا کے لیے دعا فرمائیے یہ زندہ ہے حیات ہے یہ کوئی یعنی ان کے ماں باپ بھی حیات ہے ان کی بیوی جو 20 سال سے شادی شدہ ہے وہ اس سے گزر رہی وہ جانتی ہے تو حضرت نے کچھ نہیں فرمایا کچھ نہیں وہ بتا رہے مجھے کچھ نہیں فرمایا بس تو ابھی حضرت کے انتقال کے ایک ہفتے پہلے وہ حضرت کے پاس گئے کینیڈا کے سفر کے کچھ 4-5 روز پہلے وہ کسی کام سے حضرت کے پاس گئے اور انہوں نے عرض کیا کہ حضرت میں نے جنوری میں 8-9 مہینے پہلے آپ سے دعا کی درخواست کی تھی آپ یقین جانے اللہ تعالیٰ گواہ میں اللہ کے گھر میں بیٹھا ہوا انہوں نے حلفیہ مجھے بتلایا کہ جس وقت گاڑی میں میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا اس وقت سے آج تک میں نے پمپ نہیں لیا پمپ نہیں لیا یعنی 40 ایئرز کی تکلیف صرف یہ ذکر کیا حضرت کے سامنے اور مجھے گزشتہ رات بسند المتصل میری تو عادت ہے سننے کی وایا نہیں ہے میں نے ان کو خود فون کیا انہوں نے مجھے کہا میں نے کہا ریکارڈنگ میں مجھے بھیجو انہوں نے ریکارڈنگ میں بھیجا تاریخ کے ساتھ کہا کہ جس وقت میں نے حضرت سے عرض کیا دو دو پمپ 40 سال سے میں لے رہا تھا صرف میں نے حضرت سے دعا کی درخواست کی اس وقت سے لے کر آج تک 10 مہینے ہونے آئے ہیں سارے پمپ ختم ہو گئے ہیں حضرت سے جب انہوں نے عرض کیا کہ حضرت یعنی انہوں نے بھی 9 مہینے کے بعد حضرت کو بتایا تو حضرت نے صرف گردن جھکا کر یہ فرمایا کہ یہ شفا اللہ کے ہاتھ میں ہے تو اس طریقے سے بہت سے واقعات ہیں بہت سے حضرت کی زندگی کے لیکن دونوں باتوں کو آپ حضرت کے سامنے رکھ کر حضرت کی زندگی کا نچوڑ اور حضرت کی زندگی کا خلاصہ اگر ہم نکالیں تو یہی ہے کہ حضرت نے اپنی پوری زندگی اللہ کی رضا کی خاطر فی سبیل اللہ ایک پینی اپنی زندگی کے اندر نہیں لی اب اس پر بھی اگر ہم بات کرنا شروع کریں تو میرے ذمے دار العلوم کے اندر تک شاپ تھی میرے پہلے قاری فاروق صاحب اور مرحوم مولانا عمران صاحب تھے اس کے بعد جب وہ مشکات شریف کے درجے میں گئے تو پھر میرے ذمے اور حافظ محمد پانڈور صاحب کے ذمے آیا مشکات شریف میں جانے تک تو ان دنوں کے اندر یہ کام وغیرہ شروع کے دن تھے تو بولتن کے بلیک بن کے مہمان وغیرہ بھی بہت آمد و رفت ہوتی تھی جو کھانا اور پینا حضرت ان مہمانوں کو جو مدرسے کے لیے آتے تھے اپنے جیب سے نکال کر دیتے تھے وہ دکان کے ذمے میری تھی تو جو ڈرنکس وغیرہ ہوتے تھے تو وہ کیسوں کے حساب سے حضرت کتب خانے میں منگوا لیتے تھے کہ بھئی یہاں رکھنا مہمان آئے تو کھول کے ان کو دینا جب مہینہ ہوتا تھا پورا کہ بھائی حساب لاؤ بھائی حساب لاؤ تو میں لکھتا تھا ظاہر ہے اور میں جب تو حضرت پورا حساب جو ہے اپنے جیب سے نکال کر دیتے تھے
حضرت خالہ کی بڑی خالہ کی طبیعت کچھ ناساز ہوئی اور کچھ عرصہ دارالعلوم میں نہیں تھی تو حضرت طلباء کے ساتھ کھاتے تھے ہمیں شرف ہوتا تھا کہ ہم حضرت کے ساتھ ہمارے ساتھ ایک ہی برتن سے کھاتے تھے ایک ہفتہ نہیں ہوتا سنیچر نہیں ہوتا پورا نہیں ہوتا اور پانچ دن میں نے کھائی یہ پیسے آفس میں دے دو یہ ایک پہلو ہے حضرت کی اس پر بھی اگر ہم گفتگو کریں تو عرصہ نکل جائے لیکن بہرحال تو حضرت کی زندگی کا نچوڑ اگر ہم خلاصہ بطور سبق کے کیونکہ حضرت اسوہ تھے اسوہ حسنہ تھے ایک نمونہ تھے ایک رول ماڈل تھے ہمارے لیے تو پوری زندگی اپنی قربان کر دی ایک چادر اوڑھ لی دین کی خدمت کی رائٹ اور لیفٹ دہی اور دودھ میں ہاتھ نہیں رکھی لیکن نمایاں دو صفت کہ ایک اتباع سنت میں حضرت کے ساتھ حضرت کے کمرے میں اوپر رہتا تھا تو یہ 1979 کی میں بات کر رہا ہوں کہ جس وقت حضرت وضو فرماتے تھے نل تھے ایسا تھوڑا تھے نل نہیں تھے یہ لیکن اتنے چھوٹے برتن کے اندر حضرت پانی اور اسی کے اندر سے جو مد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت جو ہے اس وقت سے حضرت اس سے وضو کرتے تھے کامل اتباع سنت اور دوسری صفت اور زندگی کا اگر میں اپنے طرح کے اپنے شیخ اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم اپنے شیخ اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اشد عشق و محبت پوری زندگی کا خلاصہ اور یہی نتیجہ اور صلہ تھا اس عشق اور محبت میں آخری سانس تک سب حضرات کہتے ہیں کہ آخر کے اندر حضرت کو جو رنج اور غم اور دل پر جو دورہ گزرا ہے وہ حضرت مولانا طلحہ صاحب پیر صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے انتقال کا بوجھ تو خاندان اہل خاندان کی عشق اور محبت حضرت شیخ نور اللہ مرقدہ کے ساتھ عشق و محبت ابھی میرے ایک دوست نے بتایا کہ یہ تعلق آخری سانس تک اور اسی کا صلہ تھا جو میں آپ لوگوں کو بتا رہا تھا کہ وہاں کی توجہات وہاں کی دعائیں ہر وقت حضرت کے ساتھ ہوتی تھی ایک دو سال کی بات ہے کچھ انسپیکشن دارالعلوم میں ہوئے اور حالات نازک تھے یہاں تک کہ وہ ہو سکتا تھا کہ دارالعلوم بند ہو جائے اسکول بند ہو جائے اتنے سنگین حالات تھے بہرحال تو انہوں نے کچھ پیپرز اور کاغذات دیے اور کہا کہ ہم ریویو کریں گے دو چار ہفتوں کے اندر اللہ نے فضل فرمایا اور کچھ جو ہے محنت کرنے والوں نے خوب محنت کی اللہ جزائے خیر دے اور کچھ جو ہے انسپیکٹرز مطمئن ہوئے حضرت اپنے گھر سے آ رہے تھے اور فرمایا کہ یہ خواب بیان کیا کہ خواب کی تعبیر یہ ہے خواب کیا تھا یہ کچھ عرصے کی بات کر رہا ہوں قریب کی بات کر رہا ہوں کہ خواب کے جو مدخل رئیسی دارالعلوم کا جو مین انٹرنس ہے مین گیٹ وہ بند تھا اور تالا لگا ہوا تھا اور تالا لگا ہوا تھا اور حضرت شیخ نور اللہ مرکدہ تشریف لائے اس تالے کو پکڑا اور اس تالے پر پڑ کر دم کر کے پھونک مار رہے اور کھل جاتا ہے حضرت نے فرمایا کہ یہ خواب کی تعبیر ہے کتنے صدیاں گزر گئی 40 سال ہو گئے حضرت کی توجہ اسی طرح دارالعلوم پر ہے جس طرح پہلے دن تھی میرے محترم دوستو اور بزرگوں میں اپنی بات کو لپیٹتا ہوا یہ صرف بتانا چاہتا ہوں کہ التزام شیخ مشائخ اپنے جو بزرگان دین ہیں اللہ والے ہیں دنیا کے اندر ان کی صحبت ان کی معیت ان کی توجہات کے بغیر علم بھی ہوگا لیکن علم کے اندر جو انوارات اور برکات اور زندگی کے اندر جو دینی ترقیات ہونی چاہیے وہ نہیں ہو سکتی ہے اور یہ اسی لیے جو ہے انتقال پر غم ہوتا ہے طبعی طور پر مولانا ایک دو منٹ بس اگر اجازت ہو تو طبعی غم ہوتا ہے اسی لیے تو انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنے کا حکم ہے
inna lillah, Allah tabarak wa ta'ala ki hum milk hai, agar main iska malik hoon, main pehnu na pehnu, kisi ko do na do, meri marzi ki baat hai, tasarruf ka haq mere upar hai, hum Allah ki milk hai, to Allah ko jis tarah tasarruf karna hai hamare saath, kab paida karna hai, kab marna hai, kis tarah maut dena hai, kab dena hai, kahan dena hai, uski marzi ki baat hai, inna lillah. To aqlan tasalli hame is pehle jumle se ho jati hai, lekin zahir hai taban aur jo visal hota hai us par gham nahi hona chahiye, maut par gham nahi hona chahiye, shariat iski ijazat nahi deti. Gham to judai par firaq par hoti hai taban, lekin us par Allah tabarak wa taala is ayat kareema mein tasalli dete hain ke bhai ye jo tumhari judai hai ye arzi hai waqti hai. Isko samjhane ke liye ulama samjhate hain ke bhai jis tarike se hamare aba Hindustan se aaye to unke maa baap ne unko kaise choda hoga aur inhone apne maa baap ko aur apne ahle khana aur khandan ko kaise choda hoga, lekin tasalli ye thi ke bhai khat to kitabat ke zariye se hum rabt rakhenge. और जब यहां से खत जाता था तो कितनी खुशी का इजहार वहां होता था, वो जवाब से पता चलता था. तो ये जो जुदाई आरजी, इसमें तसल्ली रब्त के जरिए से, खत तो किताबत के जरिए से, हदाया के जरिए से जो है पूर हो जाती है. इसी तरीके से जो अरवाह इस दुनिया से रुखसत हो जाती है, ये ताल्लुक बाकी रहता है, ये ताल्लुक बाकी, ये हदाया, ये गिफ्ट قرآن پاک کی تلاوت کے شکل میں, درود شریف کے شکل میں, ذکر و اذکار کی شکل میں, صدقہ خیرات کی شکل میں ان کی ارواح کو پہنچتی. پہنچ کر ان کی ارواح صرف خوش نہیں ہوتی ہے, آپس میں فخر کرتی ہے کہ آج میرے فلاں بیٹے نے, فلاں بھائی نے, فلاں شاگرد نے, فلاں مرید نے یہ بھیجا میرے اوپر, اور اس کے بدلے میں ان کی طرف سے توجہات اور دعائیں تمہیں اور آپ کو ملتی ہیں. یہی حضرت کی زندگی کا خلاصہ ہے کہ مقام احسان مشکا شریف کی حدیث, حدیث جبرائیل, جس میں حضرت جبرائیل علیہ السلام شاگرد بن کر آئے اور پوچھا بہت سے, اس میں ایک تھا مل احسان, ان تعبد اللہ کانک ترا فان لم تکن ترا فانہ یراک. حضرت کا یہ مقام احسان تھا, ہر وقت مستحضر. اللہ تبارک و تعالی ہمیں ہمارے حضرت کی زندگی کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے, حضرت کی درجات کو بے حساب بلند فرمائے. اللہ تبارک و تعالی جس وقت ہمارا بھی وقت آئے کلمہ توحید, کلمہ شہادت, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے ساتھ اس حالت میں کہ اللہ بھی راضی ہو, اس کا آقا بھی ہم سے, ہمارے بزرگان دین اور اللہ والے اور اولیاء جو اس دنیا سے رخصت ہو چکے, وہ سب جو ہے ہم سے خوش ہو اور وہ ہمارے استقبال کے اندر آئے, اور جو کام حضرت جو پیچھے چھوڑ کر گئے, یہی میری بات کا خلاصہ ہے کہ بھئی اگر ان کو خوش رکھنا ہے, ان کو خوش کرنا ہے, ان کی دعائیں, ان کی توجہات چاہیے, تو پھر جو کام, جو باغات وہ لگا کے گئے ہیں, تو اس کو جو آگے بڑھانا ہے, اس کو اور آگے پھلدار کرنا ہے. آپ ایک بات آخری کہہ کر, میرے والد صاحب نے اس کی طرف میری توجہ دلائی کہ بہت ہم نا امید ہو جاتے ہیں, غمگین ہو جائے, حضرت چلے گئے کیا کریں گے, تو میرے والد صاحب نے فرمایا کہ حضرت شیخ زکریہ نور اللہ کر مرکدہ, بہت حضرت ہمارے حضرت شیخ نور اللہ مرکدہ کے بہت چہیتے تھے, بہت چہیتے, بہت قریب تھے, تو حضرت کو کس قدر غم ہوا ہوگا جس وقت حضرت کا انتقال ہوا. لیکن غور کیجئے کہ ہمارے حضرت کا کی عمر کتنی تھی جس وقت حضرت شیخ نور اللہ مرکدہ کا انتقال ہوا, 35 سال کی, 35 33. اس وقت صرف دارالعلوم کی بنیاد ہوئی تھی, رکھی تھی, مرکز علوم نہیں تھا, مدینہ علوم نہیں تھا, جامعہ نہیں تھا, یہ چھوٹے سیٹلائٹ مدرسے نہیں تھے. اس کے بعد حضرت نے جو کام کیا, کیا ہتھیار ڈال دیے, سر نیچے جھکا دیا, کہا کہ اب کچھ نہیں کرنا ہے, میرے شیخ تو چلے گئے دنیا سے, لیکن پورے متوجہ ہوئے اور اپنا کام کرتے رہے. حضرت اپنے شیخ کے انتقال کے باوجود اور ان کی توجہات حضرت پر پلتی رہی آخری دم تک,
اور یہ کام بڑھتے رہے اللہ تبارک و تعالی اسباب کے درجے کے اندر ہم کو بھی قبول فرمائے اور سب کو قبول فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین حضرت مولانا محمد صاحب کا ہم تہ دل سے شکریہ کرتے ہیں کہ آپ نے یادداشت کی باتوں کو ہمارے سامنے رکھ کر حضرت کا ایک خلاصہ سامنے رکھا اب ہمارے حضرت استاذ محترم حضرت مولانا فاروق دیسائی صاحب جو حضرت کے بہت پرانے ساتھی ہیں ان کی کچھ باتیں ہم نصیحت کی باتیں ہم سنیں اس کے بعد انشاءاللہ شیخ ریاض الحق صاحب کو ہم دعوت خطاب دیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلی علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ولا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا بل احیاء عند ربهم یرزقون صدق اللہ مولانا العظیم واجب الاحترام علماء کرام معزز سامعین کرام مجھ سے پہلے عزیزم مولانا محمد آدم صاحب نے اپنے دوران بیان فرمایا کہ سید المحدثین زبدۃ العارفین اور امام المخلصین کی ٹائٹلوں سے حضرت مولانا کو یاد کیا تو اب مجھے آپ کے سامنے اس وضاحت کو کرنا ہے کہ یہ اتنے لمبے چوڑے ٹائٹل والے آدمی مولانا یوسف صاحب نور اللہ مرقدہ و برد مزجہ کون تھے تو اس کے سلسلے میں کسی شاعر نے اپنے ایک مصرعے میں فرمایا کہ میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل مراد میری اس سے بری کی طرف ہے میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل لوگ آتے گئے اور کارواں بنتا گیا کون آئے مربی آدم بھائی روکڑ آئے مربی حنیف بھائی عملہ آئے ابراہیم بھائی شہید آئے اور بھی دوسرے لوگ آئے ہوں گے تو میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل لوگ آتے گئے اور کارواں بنتا گیا یہ ہے مولانا یوسف صاحب نور اللہ مرقدہ و بردہ کا ایک مختصر سا تعارف اب مولانا رحمت اللہ علیہ نے بری کے اندر اپنا مشن چلانا شروع کیا تو اس وقت میں کسی شاعر نے اپنے نام سے منسوب کیا تھا تو اس کو میں مولانا کے ساتھ منسوب کرتا ہوں رحمت اللہ علیہ کہ مال ہے نایاب پر گاہک ہے اکثر بے خبر مال ہے نایاب پر گاہک ہے اکثر بے خبر بری میں کھولی ہے یوسف نے دکان سب سے الگ تو یہ ہے مولانا یوسف صاحب نور اللہ مرقدہ کل تک وہ ہمارے درمیان تھے آج نہیں ہے مخدور اور اب وہ کیا ہیں تو مخدور ہو تو خاک سے پوچھو کہ اے لئیم مخدور ہو تو خاک سے پوچھو کہ اے لئیم تو نے وہ گنجہائے گرامایا کیا کی مٹی میں کیا سمجھ کے چھپاتے ہو دوستو مٹی میں کیا سمجھ کے چھپاتے ہو دوستو کینیڈا والو یہ گنجی نئے علوم ہے گنجی نئے زر نہیں یہ
یہ ہے حضرت مولانا نور اللہ مرقدہ کا مقام. اب آج کی مجلس میں مجھے مولانا کا خاندانی تعارف بھی کرانا ہے, اور ڈاکٹر صاحب کی فرمائش تھی کہ کچھ اشعار بھی آپ تھوڑے سے پیش کریں, تو اشعار کے سلسلے میں مولانا محمد صاحب گواہ ہیں, جو اس وقت ان کے نزا کے وقت میں موجود تھے. آیت مقبولیت چہرے پر تھی بعد آیت مقبولیت چہرے پر تھی بعد وفات, ہنستے ہنستے سو گئے روح روان جامعہ. آیت مقبولیت تھی چہرے پر بعد وفات, ہنستے ہنستے سو گئے روح روان جامعہ. نور دکھتا تھا جبھی پر مسکراہٹ رب پہ تھی, کیوں نہ ہو آباد ہے جب بوستان جامعہ. تو بہرحال یہ مولانا کا ایک مختصر سا میں نے آپ کے سامنے خاکہ پیش کر دیا, اس لیے کہ قلت وقت اس بات کی متقاضی ہے کہ بات مختصر ہو. مولانا خاندانی اعتبار سے نجیب الطرفین تھے. آپ لوگ چونک جائیں گے کہ یہ تو کوئی یو پی کی اصطلاح کا ایک نیا لفظ ہمارے سامنے آیا. کیا مطلب نجیب الطرفین کا؟ علماء حضرات جانتے ہیں جس کا ڈڈیالی خاندان بھی اونچا ہو اور ننیالی خاندان بھی اونچا ہو, ددیال بھی سیدوں کا ہو اور اعلیٰ خاندان کا ہو اور بزرگوں کا ہو, اور ننیال بھی اعلیٰ خاندان ہو بزرگوں کا ہو, تو ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ نجیب الطرفین تھے. حضرت مولانا نور اللہ مرقدہ نجیب الطرفین تھے, اس اعتبار سے کہ مولانا نور اللہ مرقدہ کے والد بزرگوار کے حالات آپ نے کچھ تو سنے ہوں گے, لیکن ایک تھوڑی سی تفصیل کے ساتھ ننیال اور ڈریال کو مکس کرتے ہوئے میں آپ کے سامنے پیش کروں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ مولانا یوسف مطالعہ نور اللہ مرقدہ کون تھے. بقول مفتی شبیر صاحب دامت برکاتہم کے, وہ موجودہ زمانے کے مجدد تھے, اور مجدد ہر گھر میں پیدا نہیں ہوا کرتا. نہ ہر زن زنست نہ ہر مرد مردست, خدا پنچ انگشت یکساں نہ کردست. ہر گھر میں رازی اور غزالی پیدا نہیں ہوتا, جنید اور شبلی پیدا نہیں ہوتا. یہ تو یہ رتبہ بلند ملا جسے ملا, ہر مدعی کے لیے دار و رسن کہاں. مولانا کے والد بزرگوار جن کا نام نامی اس میں گرام سلیمان تھا نور اللہ مرقدہ, اور ان کے دادا کا نام قاسم تھا رحمت اللہ علیہ. مولانا کے والد بزرگوار کی کرامت کا قصہ شاید آپ نے سنا ہوگا, لیکن اشارتاً کہہ دیتا ہوں جو میرے پاس وبس سند المتصل ہے. مولانا نے میرے بھائی جان نام کی کتاب کے اندر لکھا ہے, لیکن وہ بھی مختصر سا لکھا ہے, لیکن میں صاحب واقعہ ہوں, میں آپ کو بتا سکتا ہوں پورا. میری ایک خالہ تھی وریٹھی کے اندر, جو مولانا کا مادری وطن ہے. میرا پہلا سفر ہوا تو مجھ سے ملاقات ہوئی تو مجھ سے گجراتی میں فرمانا لگی کہ بانا مارا یوسف نہیں ہوں خبر سے. اس وقت یہ دار العلوم قائم ہو چکا تھا, تو میں نے ان سے کہا کہ موٹا ماں آپ کی یوسف تو بہت اونچے چلے گئے. تو کہا میں نے سنا کہ وہ مدرسہ قائم کیا ہے. میں نے کہا مدرسہ کیا؟ وہ تو دار العلوم قائم کیا ہے. تو کہا اللہ اکبر, ولادت میں دار العلوم, ولادت میں دار العلوم, اور میرے یوسف نے. خیر میں نے دار العلوم کی تھوڑی سی تفصیل کی تو انہوں نے فرمایا کہ سن, ان کے والد جو تھے سلیمان, کیونکہ ان کے والد سے بھی وہ عمر میں بڑی تھی, تمہارا سلیمان جیا تو انہیں میں کو بزرگ آوا کرتا,
کو بزرگ آیا کرتے تھے اور ان کے ساتھ وہ بیٹھ کے پتہ نہیں کیا پڑھاتے تھے کیا پڑھتے تھے وہ تو مجھے معلوم نہیں، لیکن یہ کہ اس بزرگ کی خدمت میں یہ رہا کرتے تھے اور ان کے گھر آیا کرتے تھے۔ میں نے کہا اچھا، پھر وہ آتے آتے پہلے تو یہ ہوا جو مولانا نے اپنی کتاب کے اندر فرمایا کہ میرے والد رحمۃ اللہ علیہ ان کو ناشتے کے لیے بھی بلایا کرتے تھے اور وہ احمد آباد کی طرف سے آئے ہوئے تھے، اور میرے والد رحمۃ اللہ علیہ کے پہلے ایک شادی ہو چکی تھی جس سے میرے ایک بھائی کی پیدائش بھی ہوئی تھی جس کا نام محمد علی تھا، اور اب تو وہ بھی بیچارہ اللہ کا پیارا ہو گیا۔ اب اس کے بعد ان کے والد مرحوم نے دوسری شادی کی، اب دوسری شادی کے بعد اولاد نہیں آتی، کئی سال ہو گئے۔ اتنے میں یہ بزرگ آئے اور آنے کے بعد ان سے انہوں نے کہا کہ میری پہلی اہلیہ کا انتقال ہو گیا ہے، اب میں نے دوسری شادی کی اور کئی سال ہو گئے ہیں لیکن اولاد اولاد نہیں ہے، تو کوئی دعا بعا کر دیں تاکہ میرے یہاں کوئی بیٹا آ جائے۔ وہ سنتے رہے، سننے کے بعد انہوں نے فرمایا کہ چلو میرے ساتھ۔ راستے میں لے گئے، ایک رومال دیا اور انگوٹھی دی، یہ تم اپنی بیوی کو پہنا دو، انشاءاللہ ایک سال کے اندر بچہ آئے گا اور نیک صالح ہوگا اور اس کے ایسے ایسے اوصاف ہوں گے۔ اب سال پورا ہوا تو مولانا عبد الرحیم صاحب نور اللہ برکتہ کی ولادت باسعادت ہو گئی، یہ بھی خوش ہو گئے وہ بھی خوش ہوئے، لیکن مولانا عبد الرحیم صاحب نور اللہ برکتہ کی ولادت کہاں ہوئی؟ نرولی میں ہوئی، اس لیے کہ نرولی ان کا ننیال تھا، وریٹھی ان کا دلیال تھا اور ترکیسر درمیان میں تھا۔ اچھا، اب ننیال والوں کی کیا خصوصیت تھی؟ ننیال میں ان کے ایک نانا تھی، ان کی نانا کے ایک والدہ تھی، ان کی اور ترکی سر کے اندر مولانا مبارک صاحب جانتے ہیں کہ ایک بہت صاحب کشف و کرامات بزرگ گزرے ہیں حضرت موسیٰ جی مہتر رحمۃ اللہ علیہ، ان کے ساتھ وہ خالہ زاد بھائی بہن ہوتے تھے۔ اب یہ دونوں بھائی بہن ہوتے تو حضرت موسیٰ جی رحمۃ اللہ علیہ جو ہیں وہ نرولی کبھی کبھی تشریف لے جایا کرتے تھے، بلکہ بہت جایا کرتے تھے، اور جاتے تھے تو پہلے اپنی خالہ زاد بہن کے یہاں نہیں جاتے تھے، کہاں جاتے تھے؟ مسجد میں جاتے تھے، اور مسجد میں اس زمانے میں علماء تو تھے نہیں، تو اذان دیتے تھے، تو وہ اپنی بہن خالہ زاد بہن ان کی اذان سنتی تھی تو وہ چبوترے پر آ کر باہر بیٹھ جاتی تھی کہ میرے بھائی کی سریلی آواز میں سنو۔ دیکھو اذان سننے کا بھی کتنا بڑا ثواب ہے اور بزرگوں کے یہاں اس کا کتنا بڑا اہتمام ہے۔ پھر یہ جاتے تھے، جب ہوا کیا، اب یہ وہاں جاتے تھے تو اسی گھر کے اندر مولانا عبد الرحیم صاحب کی، جس میں حضرت موسیٰ جی رحمۃ اللہ علیہ تشریف لے جایا کرتے تھے، مولانا عبد الرحیم صاحب کی ولادت باسعادت ہوئی، اور اسی گھر کے یار کے اندر حضرت موسیٰ جی رحمۃ اللہ علیہ کے ایک فرزند تھے غلام حسین رحمۃ اللہ علیہ، وہ بھی ساتھ میں جایا کرتے تھے کبھی کبھی، تو ایک مرتبہ انہوں نے فرمایا کہ مجھے اس یار میں سے ایک میٹھے چشمے کی پھوٹنے کی بدبو خوشبو آ رہی، تو وہ خوشبو کیا تھی؟ وہ مولانا عبد الرحیم صاحب نور اللہ مرقدہ، اس لیے کہ ان کی ولادت باسعادت وہیں ہوئی۔ اور مولانا عبد الرحیم صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ نے یہ لکھا ہے کہ عزیز عبد الرحیم میرے لیے اولاد سے بڑھ کر ہے، یہ جملہ اب بھی میں آپ کو حوالے کے ساتھ بتا سکتا ہوں، اللہ کے گھر میں جھوٹ نہیں بولتا۔ حضرت شیخ نور اللہ مرقدہ نے فرمایا کہ عزیز عبد الرحیم میرے نزدیک اولاد سے بڑھ کر ہے۔ یہ ہے مولانا عبد الرحیم صاحب کا مقام، اور مولانا عبد الرحیم صاحب کی ایک خصوصیت تھی، نام تو ہم بھی محمد رکھتے ہیں آپ بھی رکھتے ہیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نام ہی آتا ہے، درود شریف بھی پڑھتے ہیں، لیکن اس آدمی نے اپنی پوری زندگی میں
کبھی بغیر وضو کے کسی محمد نام کے آدمی کو نہیں بلایا. محفوظ ہے میرے پاس کتابوں میں. تو اتنے بڑے اونچے درجے کے عالم اور شیخ الحدیث حضرت مولانا عبد الرحیم صاحب نور اللہ مرقدہ تھے. اچھا اب دوسرے سال کیا ہوا, وہ پیر صاحب پھر آئے تو انہوں نے کہا کہ ہاں اب تو بچے کی ولادت ہو گئی اور اس کے جو اوصاف آپ نے بیان کیے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ویسا ہی کرے گا, تو وہ ہوئے بھی ایسے. اور ان کے اوصاف ان کی والدہ نے بیان کی کہ ایسا ایسا وہ کہہ کے گئے تھے, لیکن مجملن بیان فرمایا, تفصیل نہیں بیان کی. اور پھر ان کے والد مرحوم نے فرمایا, کیا فرمایا, کہ بھائی ایک اور لڑکے کے لیے بھی دعا کریں. تو انہوں نے کہا چلو میرے ساتھ, ایک رنگ اور دی راستے میں اور تولیہ دیا اور کہا کہ ایک لڑکا پیدا ہوگا, نیک صالح پیدا ہوگا, ولی کامل ہوگا اور ایسا ایسا ہوگا. مراد اس سے حضرت مولانا یوسف صاحب نور اللہ مرقدہ. تو حضرت مولانا رحمت اللہ علیہ کی پیدائش ہو گئی الحمدللہ, اور جیسا پیر صاحب نے فرمایا تھا, احمد آباد کے وہ سہاگیا سلسلے کے پیر صاحب تھے, وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. اب وہ پیر صاحب تو چلے گئے, اب اس کے بعد یہ اپنے کمرے میں بیٹھ کے ذکر و اشکار وغیرہ کر رہے تھے تو ان کے اوپر کوئی جذبہ کی کیفیت طاری ہو گئی تھی. اچھا تو وہ میری خالہ مجھ سے یہ فرماتی ہے, جن کو ہم موٹا ماں کہتے تھے, کہ بھائی سلیمان تو ہم کے ایک دیوہ سے کہیں وہ کی تھی کہ روما بیٹھے لو تو ہم کے نے تین تو کہ آنکھ کالی لکھی. مولانا نے کتاب میں یوں فرمایا ہے اور یوں لکھا ہے کہ ایک رسول ماسٹر تھے ہمارے گاؤں کے اندر جو ٹیچر تھے, اور ان کے پوتے کا میں نے بولٹن کے اندر رہتے نکاح پڑھایا تھا, لیکن میری خالہ مجھ سے یہ فرماتی ہے کہ میں نے اپنے آنکھوں سے دیکھا, اس لیے کہ ان کی رشتہ داری تھے, آنا جانا ہوتا تھا. تو سلیمان نے تو آنکھ کاڑی نے رکھے بھی ماں مکی دی دی تشتری میں رکھ دی. اچھا ہمیں تو کسی کو پتہ نہیں ہم کے, اب پتہ نہیں وہ حالت وجد میں کس کیفیت کے اندر تھے اس کا تو ہمیں کوئی پتہ نہیں ہے. اس دوران ان کی والدہ کا وہاں جانا ہو گیا اتفاق سے. اب وہ اپنی آنکھ کو بٹھا رہے تھے پھر, اور اس درمیان میں ان کا جانا ہوا تو انہوں نے وجد اور جوش میں آ کر ان کو بہرحال طلاق دے دی, انا للہ و انا الیہ راجعون. اور پھر انہوں نے یہ کہا کہ میں نے اپنا پورا کام کر لیا, میری موٹا ماں سے وہ کہہ رہے ہیں, اب تم آمینہ کو ان کے گھر نرولی بھیج دو. تو بہرحال یہ ان کی ایک کرامت تھی سمجھ میں آ گئے, جو مجھے آپ کو بہنا دی. تو یہ حضرت مولانا کا ڈڈیالی رشتہ تھا ایک بات. اور ننیال میں کیا تھا کہ حضرت موسیٰ جی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ ان کی نانا کی والدہ کی وہ خالہ زاد بہن تھی, اور حضرت موسیٰ جی رحمۃ اللہ علیہ کون تھے, صاحب کشف و کرامات بزرگ تھے. اور بروج سے ایک ناگامیاں پیر ناگامیاں تشریف لایا کرتے تھے. آپ کو تعجب ہوگا کہ یہ کہ ناگامیاں کی بات کر رہا ہے, کہ کپڑے نہیں, ہاں کپڑے نہیں پہنتے تھے, کپڑے نہیں پہنتے تھے, صرف اپنے عضوے مخصوص کو ڈھانک لیتے تھے اور آتے تھے. اور وہ کسی کے یہاں آتے تھے, میزبان ان کا کوئی اور ہوتا تھا. تو حضرت موسیٰ جی کی نانی جو تھی ان کو ان سے عقیدت تھی, تو وہ ان کی نانی کے پاس آیا کرتی تھی. وہ آیا کرتے تھے تو نانی نے شیخ سے فرمایا کہ میرے لیے کوئی اولاد کی دعا کر دیجئے. تو پیر صاحب نے فرمایا, بڈھی تو اولاد کو کیا کرے گی, اب تیرے اولاد کے آنے کا وقت ختم ہو گیا, لیکن اس بچی سے ایک لڑکا پیدا ہوگا اور وہ ولی کامل ہوگا, اور اس کے اوصاف ایسے ایسے ہوں گے, اور دنیا بھر میں اس کی شہرت ہوگی, اور دور دور سے لوگ آئیں گے ان کے پاس. اللہ کا کرنا کہ, اور پھر ایک انگوٹھی دے گئے, رومال دے گئے, لیکن میزبان کو پتہ چلا کہ یہ تو ساری بخششات جو تھی وہ تو کسی اور جگہ منتقل ہو گئی, اور ہمیں تو کچھ نہیں ملا.
ہم تو خامخواہ ان کے جوتے سیدھے کرتے رہے, تو انہوں نے آمد و رفت زیادہ تھی تو وہ رینگ جو ہے وہ چھرا لی. اب چونکہ صاحب کشف و کرامات بزرگ تھے تو رینگ کے چھرانے کا اثر کیا ہوا کہ اس آدمی کے تین آدمی کا یکے بعد دیگر انتقال ہو گیا. انا للہ و انا الیہ. اب ان کو ہوش آیا تو وہ رینگ لے کر پیر صاحب پھر آئے تو پیر صاحب سے عرض کیا کہ یہ مجھ سے غلطی ہو گئی, معاف کیجئے. اور یہ تو بہرحال مجھ سے غلطی ہو. انہوں نے کہا بس اب اس کی ضرورت نہیں ہے, وہ تو کام ہو چکا. پھر حضرت موسیٰ جی رحمۃ اللہ علیہ کی ولادت با سعادت بہرحال ہو گئی, سمجھ میں آ گئے. اور حضرت موسیٰ جی رحمۃ اللہ علیہ کی ولادت با سعادت ہونے کے بعد گجرات کے ایک مشہور محدث اس زمانے میں مولانا محمد سامبرودی غیر مقلد تھے, جنہوں نے سورت سے دلی تک کا پیدل سفر کیا تھا علم دین کے خاطر. اتنا بڑا محدث حضرت کے قدموں میں آ کر گر گئے اور حضرت سے فرمایا کہ مجھے اپنے دامن تربیت میں لے لو ہم کے, اور ان سے بیعت ہو گئے. پھر انہوں نے حضرت کے بارے میں کوئی قصیدہ بھی بہرحال لکھا. اور مولانا عبد الشکور لکھنوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ, لکھنؤ میں انہوں نے خواب دیکھا کہ گجرات میں اس جگہ کے اندر کوئی شیخ ہیں تو تم ان کے پاس جاؤ, تو یہ آئے. جیسے مولانا عبد الشکور لکھنوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ تشریف لائے تو حضرت موسیٰ جی رحمۃ اللہ علیہ نے آنے کے ساتھ پہلے ہی پوچھا میاں خواب دیکھ کے آئے ہو؟ تو کہا کہ جی حضرت. تو کہا کہ آ جاؤ. پھر بہرحال ان کو بھی اپنے دامن میں لے لیا اور دامن تربیت میں لے لیا. پھر ان کو بھی خلافت سے بھی نوازا, یہ ہوا وہ ہوا بہرحال. تو پھر انہوں نے بھی ان کے بارے میں ایک قصیدہ لکھا ہے. تو مجھے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ حضرت مولانا کا ننیالی تعلق جو ہے وہ بھی ایسے بزرگوں کے ساتھ تھا, اور ڈڈیالی تعلق بھی ان کے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی جو کرامت میں نے آپ کے سامنے بیان کی وہ تھی. تو بہرحال یہ مولانا یوسف صاحب نور اللہ مرقدہ وہ تھے جو کل تک ہمارے درمیان تھے اور آج نہیں ہے. اب ان کے سامنے ان کے فضائل کو بیان کرنے کے لیے شاید میرے پاس اور کوئی وقت نہیں ہے, اس لیے کہ اور سب لوگوں کو بھی میرے پیچھے بات کرنی ہے. تو مجھے یہ مختصر سا تعارف آپ لوگوں کے سامنے کرنا تھا, اور صرف مجھے اتنا بیان کرنا تھا کہ ان کی وفات کے وقت کے جو حالات پیش کیے تھے تو وہ کچھ اشعار بھی ہیں کہ آیت مقبولیت تھی چہرے پر بعد وفات, ہنستے ہنستے سو گئے روح روان جامعہ. رحمت ابو بکر بھی, شدت فاروق بھی. مولانا کا رعب تھا, جیسے مفتی صاحب فرماتے ہیں کہ نصیرت بالرعب جو حدیث کے اندر پڑھتے تھے, تو حضرت مولانا جیسے اگر ہمارے درمیان موجود ہوتے تو ہمارے دلوں پر ایک کپکپی طاری ہو جاتی. میں تو ان کے زمانے کا, ان کے پڑھنے کا آگے پیچھے کا ساتھی ہوں, لیکن پھر بھی ان سے بات کرتے ہوئے مجھے بھی پہلے سیاق سباق کو ملا کے بات کرنی پڑتی تھی. یہ اللہ کے گھر میں بیٹھا پرسٹن میں ایک جگہ قرآن مجید کی اختتام کی تقریب میں مولانا موجود تھے, میں نے ان کو اسپیشل دعوت دی تھی. پھر میں نے مولانا سے ذکر کیا کہ مولانا آپ سے پہلے اگر آپ لمبی بات نہ کر سکے تو مولانا جنید صاحب کو کہیں یا پھر مولوی سعید راندیری کو کہیں. تو انہوں نے فرمایا کوئی نہ کہیں, اور میں تو لمبی بات نہیں کروں, لیکن آپ بات کہیں. میں نے کہا آپ کی موجودگی میں میرے لیے بات کرنا بڑی مشکل ہے. خیر بہرحال پھر مولانا نے اصرار کیا کہ نہیں, بات تو آپ ہی کو کرنی ہوگی ان کی. تو بہرحال خیر پھر میں نے بات تو کر دی, سمجھ میں آ گئی. لیکن اس وقت میں نے ان سے جو ذکر کیا تھا وہ یہی کیا تھا کہ بھائی وہ آپ کا رعب اتنا ہے کہ رعب کی وجہ سے میں پوری بات نہیں کر سکوں گا. تو انہوں نے فرمایا کہ نہیں جیسے بھی ہو لیکن بات آپ کریں. تو بہرحال یہ تھا مولانا کا کیا ایک رعب تھا. اور جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی کہ ولا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا, تو اس سلسلے میں میں نے اپنے اسلاف کی تاریخ کو بھی دیکھا ہے کہ بھئی کون ایسے لوگ ہیں جنہوں نے سفر کے اندر شہادت کی موت پائی ہے. تو ایسے واقعات بھی ہیں. دارالعلوم دیوبند کے حجت الاسلام مولانا نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کے فرزند انجمن حافظ محمد احمد صاحب جو دارالعلوم دیوبند کے 40 سال تک محتمم رہے تھے,
وہ نظام وہ حیدرآباد کے اندر گئے نظام نے ان کو دعوت دے کے بلائے تھے وہاں رہے بھی تھے اور پھر نظام کو دعوت دینے کے لیے اور دارالعلوم دکھلانے کے لیے وہ ان کو دعوت دینے کے لیے گئے اتفاق سے وہاں بیمار ہو گئے اور بیماری کے اندر ان کی بیماری بڑھتی گئی تو نظام نے آرڈر کیا کہ مولانا کو دیوبند منتقل کر دیا جائے اب مولانا کو دیوبند منتقل کرنے کے اندر راستے کے اندر ٹرین کے اندر ہی مولانا کا وصال ہونے لگا مولانا بیمار ہو گئے مولانا نے کیا وصیت کی حکیم الامت حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کو خط لکھوایا مولوی محمد علی کے پاس کہ میرا قلب ذاکر ہے غافل نہیں ہے ایک بار اور الحمدللہ رجوع اللہ میں پوری طرح ہوں متوجہ ہوں ان کے اور دارالعلوم کا اللہ تعالیٰ مالک ہے پھر اس کے بعد وہ قضاء حاجت کے لیے گئے اور قضاء حاجت سے فراغت کے بعد خادم سے پوچھا کہ میرے کپڑوں کے اوپر کوئی بلڈ وغیرہ تو نہیں لگا ہوا تو کہا کوئی نظر تو نہیں آتا آپ کیوں پوچھتے ہیں کہا ابھی فرشتے آ رہے ہیں تو ان کو تکلیف ہوگی تو ان کے اوپر بہرحال اور پھر تھوڑی ہی دیر میں مولانا تسبیحات پڑھ رہے تھے اور تسبیحات کا 29th ورد تھا کہ ان کی روح پرواز کر گئی انا للہ و انا الیہ راجعون تو مولانا محمد صاحب نے بتایا کہ مولانا یوسف صاحب نور اللہ مرقدہ کی بھی آخری حالت یہی تھی گرچہ وہ بے ہوشی میں تھے لیکن ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا کہ مسکراہٹ تھی اور مقبولیت تھی تو جو میں نے شعر آپ کے سامنے پڑھا کہ آیت مقبولیت تھی چہرے پر ہنستے ہنستے سو گئے روح روان جامعہ بہرحال یہ ہے حضرت مولانا رحمۃ اللہ علیہ کا ایک مختصر تعارف بس میں نے آپ کا زیادہ وقت لے لیا معاف فرمائیے بس یہ چند باتیں تھیں جو میرے دماغ کے اندر آئی تو میں نے آپ لوگوں کے سامنے کر دی وآخر دعوانا اور یہ تو مشتے نمونہ خروارے کی طرح چاہیے ورنہ ان کے حالات کو بیان کرنے کے لیے ایک سفینہ چاہیے کہ ایک سفینہ چاہیے سمجھ میں آ گئے کبھی فرصت ملے گی تو انشاءاللہ بات تفصیل سے کریں گے وآخر دعوانا Deep jazakumullah to Hazrat Molana Faruq Sahib, old companion of Hazrat Aqdas Molana Yusuf Motala Sahib, rahmatullahi alayh. We are fast approaching Maghrib Salah, and the crowd is gaining momentum and is increasing. Perhaps this is a good moment to ask that inshallah it looks like we will have to continue after Maghrib Salah. For those of us who wish to listen, you are most welcome to sit. I do apologize that we are running over time against our schedule. We have, alhamdulillah, a list of great scholars yet to listen to. And I next call upon my dear friend, Hazrat Aqdas Molana Shaykh Riyadh al-Haq Sahib, who's traveled on this occasion all the way from Leicester. Hazrat Molana is the founder of Al-Kawthar Academy, and many individuals far and wide are seeking knowledge from him. Is that okay, Molana? Okay. Okay, Jazakallah. I think there's another change of plan. My apologies. Hazrat Molana Sheikh Riyadh al-Haq Sahib will now address us after Maghrib Salah. And inshallah, we'll give him the time that he duly deserves. Molana Akhtar Taylor Sahib, I believe Molana Yusuf Kara Sahib, please come to the front and say a few words. Molana Akhtar Sahib, I see your beaming smile. Please come to the front. Molana Yusuf Kara Sahib, I did see you somewhere, I forget where I saw you. Whilst they approach the front, Molana Saeed Sahib is just here. He's also going to share some episodes of Hazrat's life and inshallah share with us his memories. Is it Molana Saeed Sahib? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى ما بعد Once in Medina Munawwara I was listening to Hazrat's Quran I asked Hazrat who did you become Hafiz by So Hazrat said a name which I forgot but Maulana Abdur Rahim Sahib
on Friday, he gave a bayan in Jamia Masjid Preston, and he mentioned Hazrat Hifz Ustad as Molana Sarkar. So I said, Hazrat, did you ever get hit? In those days, we're talking 40s, 50s, India. Hazrat goes, Mari evi miskini halat ati, evi yatimi ni halat ati, ke koi mane kasuna kehta tha. My state was of such a feeling of an orphan that nobody would do or say anything to me. What was this yatimi and what was that Hazrat was talking about? Imagine, brothers, a six-year-old child, his mother has been divorced, as Molana mentioned. So his father has become a recluse. He's become a hermit. And the mother is ordered to leave her two young children behind and travel to the other side of the world, South Africa, and get married there. Hazrat goes, 6 years old, I've lost my father, and now my mother has left us. And wallah, I think nowadays we hear a lot of stories about children complaining about their parents, about being mistreated. If anybody had a case that their parents neglected them, that their parents has mistreated them, Hazrat's case would be number one. But never once in his life, Hazrat ever showed anything towards his mother. Always, his love for mother was unmatched. And the words, and even for his father, when he would talk about his father, you could see how much he loves his mother. How much he loves his father. And what I'm trying to say here, brothers, is Hazrat's beginning was like the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Hazrat's whole life mirrored the life of the Prophet sallallahu alaihi wasallam in natural and unnatural way. I just want to just say a few words about Hazrat's mother, and inshallah I'll finish. Hazrat Moulana Khalil Saharanpuri rahmatullahi alayh, Hazrat Shaykh is Hazrat Shaykh Zakariyya Muhajir Madani nawwarallahu marqadahu. His Shaykh is Hazrat Moulana Khalil Ahmad Saharanpuri rahmatullahi alayh nawwarallahu marqadahu. One day he woke up and he was very agitated, very troubled. His wife asked him, what's wrong? He says, I've seen a dream that the sun is setting. Maine khwab dekha ki suraj doob raha hai. Ab hamare do buzurg hain. Ek hai Hazrat Shaykhul Hind Maltar ki jail mein aur ek hai Shah Abdur Rahim Raipuri rahmatullahi alayh Raipur ke andar. Mujhe khatra hai ki dono mein se kisi ek ka intiqal ho gaya hai. Then an hour later, sometime later, the news came that Shah Abdur Rahim Raipuri rahmatullahi alayh had passed away. And there are numerous dreams where people see the dream that the sun is setting and they take the meaning that a great personality whose fares, like the sun, whose fare is universal, is about to pass away. Before Hazrat's mother passed away, 1 week before, Hazrat saw a dream. He saw a dream that the time is after Asr. It's very bright, and Hazrat told me this dream himself. I was driving him to Darul Uloom Bury, and Hazrat told me this dream after he came back from South Africa, after his mother had passed away. Hazrat says, I saw a dream that is the time is after Asr. And it's very bright, but suddenly it went dark and the sun set. Hazrat says, I understood from that my mother is about to pass away. I told Hazrat that just a few days ago, when this incident took place, I was just last week or the week before, I was reading the life story of Hazrat Imam al-Tafsir, Hazrat Maulana Ahmad Ali Lahori rahmatullahi alayh. And in it, a dream was mentioned which his son in Makkah, Hazrat Lahori rahmatullahi alayh, his son was in Makkah
The son saw a dream that the time is after Asr. It's very bright. Suddenly it goes dark and the sun sets. And it's pitch black. In Mecca, he said, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." My father has passed away in Pakistan. I told Hazrat this dream. Hazrat said, "You know, photocopy it and give it to me." I just want to finish with, when Hazrat mentioned this dream to his brother, Hazrat Moulana Abdul Rahim Sahib, Hazrat told me that, "Baye puichu, ki Yusuf, awa khab to mota loko mate aave, apni walida to, at the end of the day, apni walida se, but, you know, these type of dreams are seen for universal personalities. What about our mother? How come you saw a dream like this about our mother?" So Hazrat said, our mother's ibadat was legendary. Hazrat says, when we were children, every time, whenever we'd come back from the madrasa, about 11 o'clock, we'd find our mother on the musalla reading her salatul tasbih. She used to read salatul tasbih every single day and all other nawafil. Hazrat said her nawafil was so greatly accepted by Allah subhanahu wa ta'ala, it was benefiting the whole world. And Allah subhanahu wa ta'ala showed that the du'as and the worship of our mother, as Allah showed us, that it was like the sun and it's benefiting the whole of mankind. The message to my mothers, to my sisters, don't demean your standing with Allah subhanahu wa ta'ala. So may Allah subhanahu wa ta'ala, and this is the power and this is the background where our Hazrat got whatever he got, and Allah subhanahu wa ta'ala elevated him to whatever position. But at the end of the day, it was the sacrifices that Allah subhanahu wa ta'ala put Hazrat through, and more than that, put Hazrat's mother through. What must the mother have felt having to leave behind two children and traveling on the other side of the world, not knowing when you're going to see those children again? May Allah subhanahu wa ta'ala elevate our Hazrat's ranks. May Allah make our Hazrat from the Muqarrabeen, the greatest rank that a person can reach. May Allah subhanahu wa ta'ala give us the tawfiq to thank Hazrat by reading excessively and by sending presents, as Maulana mentioned, to our Hazrat. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullah Hazrat Maulana Saeed Sahib. May Allah Rabbul Alameen accept the efforts of all the speakers to date. May I next call upon another one of my teachers, Shaykh Abdur Raheem Motala Sahib, who is our local scholar. Shaykh gives a lot of lectures, dars, bayans here. We keenly listen to him in his, mashallah, lovely, compassionate, empathetic style. I have personally learned a lot from him in my travels with him, and Allah Rabbul Alameen accept his attendance here today. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. MashaAllah, the program going well. May Allah accept the elevate Hazrat's ranks in Jannah. May Allah give us all true love of Hazrat and the ability to do proper isar e sawab for Hazrat. MashaAllah, talks will continue. Some of my friends met me downstairs. They talked me about, asked me about bayan. I said, I'm not going to do bayan. I'm going to give my time to Shaykh Riyazul Haq. MashaAllah, he does very good speech. I'm always here, I'm always talking. Too much talking is no good. But they said, Maulana Sahib, we want to listen to you as well. So I said, MashaAllah, Khairiya Shaykh Sahib. So I said, no problem, few minutes, inshallah. Brother, you know, you can have jalsas, whatever you can do. Mufti Shabbir Sahib was mentioning yesterday that when such personalities pass away, then it is farz-e kifaya to talk about them so the community know who they were and what they did. Otherwise, our young generation won't find out. They will be disconnected. We have to keep them connected with our akabir. This is why we are holding this program. It's not some sort of taziyati jalsa or anything. We just want to talk about Hazrat and let the youngsters know who Hazrat was. Just brief biography. Hazrat was born on the 1st of Muharram, 1366, after Hijrah, corresponding to 25th of November, 1946. And Hazrat passed away
on the 10th of Muharram, 1441 after Hijrah, corresponding to 9th of September, 2019. 73 years, according to Islamic calendar, 75 years. This brief life of Hazrat, we were thinking that Hazrat is very healthy, Hazrat is going to live for 100 years, he's going to pray our janazah. But suddenly Hazrat is gone, and as Molana Sahib was mentioning, everything went dark when Hazrat saw that dream. So everything has gone dark for us as well. However, Hazrat is Hazrat, and our mashayikh, you know, even after their death, they're still alive. Bal ahya'un inda rabbihim yurzaqoon. That is for shuhada. And siddiqeen are above the shuhada. And inshallah, we have believed that our Hazrat was among the siddiqeen, inshallah. And Allah will elevate his ranks more and more, inshallah. So, alhamdulillah, we talk a little bit about Hazrat. We've been talking a lot as well, lots of bayans on YouTube, internet as well. Keep listening, but listening live is something else. Yesterday, I was in Batley. Molana Mahmood Sahib reminded me, I said, I don't know what to talk about. He said, just say what you said yesterday about Hazrat being Mahbubul Ulama. And, you know, the hadith of Jibreel alayhi salam, that when Allah loves someone, Allah tells Jibreel, I love someone, so you should love him. So Jibreel loves that person, and he announces in the heavens. And all the seven heavens, the billions of malaika, farishtas, they begin to love that person. And then ثُمَّ يُوضَعُ لَهُ الْقُبُولُ فِي الْأَرْضِ. Maqbooliyat is placed for that person on the earth. In fact, in a hadith Qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala says, مَا تَقَرَّبَ إِلَيَّ عَبْدِي بِشَيْءٍ أَحَبَّ إِلَيَّ مِمَّا افْتَرَضْتُ عَلَيْهِ وَلَا يَزْهَالُ عَبْدِي يَتَقَرَّبُ إِلَيَّ بِالنَّوَافِلْ حَتَّى أُحِبَّهُ فَإِذَا أَحْبَبْتُهُ كُنْتُ سَمْعَهُ الَّذِي يَسْمَعُ بِهِ وَبَصَرَهُ الَّذِي يُبْصِرُ بِهِ وَيَدَهُ الَّذِي يَبْطِشُ بِهَا فَلَئِنْ سَأَلَنِي لَأُعْطِيَنَّهُ وَلَئِنْ اسْتَعَاذَ بِي لَأُعِذَنَّهُ. We can say, inshallah, our Hazrat was mistaken of this as well. Because Allah Pak is saying that the closest a person can come to me is through Nawafil, and he keeps coming closer and closer to me with Nawafil until I begin to love him. Allah loves that person with Nawafil. We should pray lots of Nawafil. We should take lesson from Hazrat's life. Hazrat used to do lots of Nawafil. Tahajjud, paband of Tahajjud, Hazrat. From, you know, earlier times, beginning, from, you can't get to the rank of Wilayat without Tahajjud. You can only get there, first of all, you give up all sins, and then secondly, with your fara'is, you pray Nawafil, then you can reach the ranks of Wilayat. And Hazrat was in that field, alhamdulillah. Hazrat was Hazrat. He spent his whole life in obedience of Allah subhanahu wa ta'ala and his nawafil. We never saw Hazrat praying tahajjud, but we saw him pray awabin. In holidays, we used to stay in Darul Uloom in the early 80s. And porter cabins were there. Some of the students used to stay there. And we used to keep roza. And then Hazrat would send us for iftar, but he would busy himself in long awabin. And we should just look at Hazrat from back behind and say, wow, subhanAllah, what beautiful manner of standing before Allah. And what we heard from Hazrat regarding his Shaykh, that would visualize in our eyes. Hazrat said that Hazrat Shaykh used to stand in Nawafil for so long that flies would sit on his shoulder. Now, flies would fly away with the slightest movement, but there would be lots of flies sitting on his shoulder. Then suddenly Hazrat would shake and they all would fly away. So that composure of Hazrat Shaykh Rahmatullah, you could see that in our Hazrat. So his Nawafil, his Roza. Hazrat used to keep, you know, recently 2 months fast continuously. And he used to say, فَصِيَامُ شَهْرَيْنِ مُتَتَابِعَيْنِ تَوْبَةً مِّنَ اللَّهِ. This is for Tawbah. Ya Allah, what things has Hazrat done that he needed to Tawbah? But this is Nawafil, taqarrub ilallah bin Nawafil. And with regards to sadaqat and khairat, we as Darul Uloom know how generous he was, how kind he was, how nice he was with the staff, with the students, and everyone. We enjoyed his tawajjuh and his attention for so many years. And Hazrat was Hazrat. So this qurb of Allah, mahbubiyat of Allah,
can only be achieved through these nawafil. And Hazrat was at the top. He was Mahbubul Ulama. Allah had given him Mahbubiyat, Maqbuliyat in the world. Right from beginning, like his parents loved him, his Asatizah loved him, his teachers loved him. And of course they had pity on him because of Yatimi, but they had love for him as well. Maulana Shamsuddin Basa in Randeir used to love our Hazrat. Maulana Saeed Randeir used to love Hazrat. They didn't want Hazrat to leave Randeir and go to Saharanpur. But Hazrat had intended to go and he had to go. And Hazrat Shaykh Rahmatullah, instant attraction and love from Hazrat Shaykh. And Hazrat Shaykh would sometimes write in a letter, Yusuf, mujhe to tum hi nazar aho. Ab Yusuf, tumhare Darul Uloom ne to mujhe pagal kar rakha hai. And in letters, and this is why Hazrat named his letters Muhabbat Name. And Hazrat's mind was very innovative. You open Muhabbat Name, and Hazrat made some symbols over there. You know, some lights and some ticks and some things like that. And each symbol denotes something. That where there is any dant dapat, there is another symbol. Where there is some hidayat, there is some light and roshni over there. So in Muhabbat Name, you see the love Hazrat Shaykh Rahmatullah Alayhi had for our Hazrat. And then when Hazrat came here, he was in the old Zakariyya Masjid. And we, Maulana Muhammad Adam Sahib was going over all the history. And I remember he was there and people used to come, even people who don't know Hazrat, they used to come here and see Hazrat. Our Sufi Anwar Sahib used to live in Great Harbour, Blackburn. He just heard about Hazrat and he used to come here every Saturday, weekend, he would be here sitting with Hazrat. Just heard about Hazrat, but he used to love the company of Hazrat, sitting with Hazrat. This was the muhabbat and attraction Allah had given to Hazrat and he became the Mahbubul Ulama. Yesterday, Maulana Rashid Rabbani Sahib was mentioning in Bartley that with regards to Jamiatul Ulama, how much connection Hazrat had in the beginning, and the Ulama and Hazrat was at the forefront, and he is the one who appointed Maulana Abdur Rashid Rabbani Sahib as the General Secretary. And Hazrat used to go and, you know, take part in whatever way he could. He had connection with Jamaat Tabligh. Hazrat came here, he had just done Imamat for 4 months, and then Jamaat was going by road, and Hazrat joined that Jamaat because he wanted to spend the month of Ramadan with Hazrat Shaykh. So he thought, I'll go with Jamaat, and then when Ramadan comes, I'll stay with Hazrat Shaykh Rahmatullah Ali. So Hazrat left and the Jamaat, and you know all the history what happened. So he had great love for his Hazrat and his, you know, our Mufti Sahib was mentioning yesterday that we didn't recognize who Hazrat was, his value. But Hazrat Shaykh knew who Hazrat was. Hazrat Shaykh Rahmatullah Ali recognized the rank of Hazrat. I remember when Hazrat Shaykh came here and left in 1981, some of the elders stayed behind for a few days. Mawlana Abdul Hafiz Makki Sahib, Sufi Iqbal Sahib, Rahmatullahi Alayhim. And one day, they were going in Darul Uloom, Hazrat ahead, Sufi Iqbal Sahib, who is much older than Hazrat. Hazrat is young, Sufi Iqbal Sahib is much older. He is walking behind Hazrat. As Hazrat enters into the old building and he takes his shoes or slippers off, Sufi Iqbal Sahib is behind, he takes those slippers and puts them on his head and walks behind Hazrat. And Hazrat suddenly said, Hazrat, Sufi Sahib, ab kya kar rahe hain? And he took them shoes off. Now they realized Hazrat and his rank. And we see today everywhere Hazrat's Mahbubiyat, Maqbuliyat, Hazrat's Maqam and his Darja. So this is just something, Mahbubul Ulama. Hazrat was Mahbubul Ulama, all the Ulama loved him, Alhamdulillah. Hazrat done so much, especially for us Boltonians. You know, Hazrat did khidmat here in the beginning, and then for Zakariyya Masjid, when the Masjid was going under construction, Hazrat said, anytime, if I have to leave my dars and sabak in Darul Uloom for Zakariyya Masjid, I'll leave that and come here for any mashwara, anything you want, I'll be there for you. And Hazrat was always there. He gave good mashwiras, do this, do that, do this, do that. And mashallah, our committee also had great connection with Hazrat. And Hazrat's fuyuz, barakat, started right from the beginning when he did i'tikaf of the whole month in the old masjid. And many people over here like Adam Bhai Mogra and them remember. So this is Hazrat's work, Hazrat's love and muhabbat for everyone and people's love for Hazrat, Alhamdulillah. We now make dua that Allah subhanahu wa ta'ala elevates his ranks in Jannah. And we have to continue to do Isa alayhi sawab, sadqa khairat, Yasin Sharif, Quran Sharif. Every day,
however much we can. Inshallah, this will benefit us and Hazrat. When Hazrat Molana Ibrahim Desai Sahib, Molana Yaqub Desai Sahib died in the accident in 1980 or 81, Hazrat wrote a very nice mazmoon in one of the risalas, and in there he said, when we do isale sawab to the deceased, we ourselves benefit more than the deceased. Because our sawab goes to them, they feel happy, and in their qabr they make dua for us. So when we do isale sawab for Hazrat, Hazrat will benefit, his ranks will be raised, elevated, he will get the sawab in his amal nama, but inshallah we will benefit more, because we will attract Hazrat's du'as and Hazrat's tawajjuhs, and Hazrat's tawajjuh is still strong. In fact, you know, I think I heard from Hazrat somewhere, that when mashayikh pass away, their ruhaniyat becomes stronger than when they were alive. Because when you're alive, you have the body and the necessities and needs of the body with you. You have tensions, you have other distractions. But once you die, all that fades away and your ruh and your soul becomes stronger. And the tawajjuh and the faiz is much, much stronger than when they were in their lifetime. So we have to keep that in mind and keep our, even though Hazrat is wherever he is. Hazrat, you know, sometimes we think, why did Hazrat go there and he's buried there? Because he was a man of solitude. He was a quiet, shy person. He loved khalwat, tanhai. And this is where he wanted to be. Allah took him there. Sunsan area. You go to that Qabristan, there's only 4 or 5 graves there. New Qabristan near the airport. And Hazrat's Qabr is beneath the tree, and the shade of the tree is always on the Qabr. May Allah subhanahu wa ta'ala keep Hazrat with peace and ease. And may Allah subhanahu wa ta'ala elevate his ranks in Jannah. May Allah give sabr jameel to Hazrat's children, Hazrat's family, Hazrat's mureedin, mutalliqeen, mustarshideen, khulafa, mujazeen, mutalliqeen, and to the whole community. May Allah give us the ability to do isal sawab for Hazrat continuously. Jazakumullah wa akhiru da'wana. Alhamdulillahi rabbil alameen. Sallallahu sallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Jazakumullah Mawlana. Inshallah, we will take a break now for Maghrib Salah. Jazakumullah for your patience and understanding. We will continue after Maghrib Salah, inshallah. Assalamu alaikum.